علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کی نیوز ایچ ڈی، میں ہوں حارث علی شاہ گیلانی۔ چلتے ہیں آج کی اہم خبروں کی طرف۔ خبروں کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہوئے رخ کریں گے گوجرانوالہ کا، جہاں سے رپورٹ کر رہی ہیں ہماری نمائندہ عظمیٰ شاہین۔ دنیا میں رہنے والے پاکستانیوں کے سر پاکستانی میں کام کرنے والے پاکستانی ڈاکٹروں نے بری طرح جھکا دیے۔ بی بی سی کی رپورٹ کے مطابق پاکستانی ڈاکٹرز مریض نہیں دیکھتے بلکہ کمیشن کے لیے ادویات اور ٹیسٹ لکھتے ہیں۔ پاکستانی ڈاکٹرز اپنے کمیشن کے لیے ایک ہی مریض کے ساتھ ساتھ ٹیسٹ لکھ دیتے ہیں۔ 90% پاکستانی ڈاکٹرز کمیشن کے لیے دوائی لکھتے ہیں، بدلے میں دوائیاں بنانے والی کمپنیوں کے مالک پاکستانی ڈاکٹرز کو بھاری رقوم ادا کرتے ہیں، اے سی، کار اور بنگلہ دیتے ہیں۔ پاکستانی ڈاکٹروں اور ان کی فیملیز کو بیرون ملک سیر و تفریح کے لیے بھی بھیجا جاتا ہے، بدلے میں پاکستانی ڈاکٹرز ان کی کمپنیوں کی ادویات لکھتے ہیں، چاہے یہ ادویات مریضوں کی جان ہی کیوں نہ لے لیں۔ ملکی اور غیر ملکی خبروں کے لیے ہمارے ساتھ رہیے گا، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔